بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آج ہم گوبھی گوشت بنانے جا رہے ہیں۔ یہ ہم نے مٹن کا گوشت لیا ہے، اس میں پانی شامل کریں گے، یہ پانی کا ایک ابالا آ جائے گا اس کا، تو اس کو پانی کو پھینک دیں گے اور دوسرا پانی ہم اس میں شامل کریں گے۔ یہ ہمارے پانی کا ابالا آ گیا ہے، اب اس کو ہم پھینک دیں گے۔ یہ اس میں گرم کیا ہوا پانی اور شامل کریں گے۔ یہ اسے بند کر کے رکھ دیں گے گلنے کے لیے۔ گوشت کو ہم نے گلا لیا ہے، یہ آئل شامل کریں گے اس میں۔ یہ پیاز شامل کریں گے، پیاز کو لائٹ گولڈن ہونے تک اچھی طرح پکائیں گے۔ اس میں لہسن ادرک کا پیسٹ شامل کریں گے ایک چمچ۔ اسے بھی اس کے اندر فرائی کر لیں گے۔ اتنی دیر اس کو فرائی کریں گے کہ اس کی سمیل لہسن کی ختم ہو جائے۔ یہ ابلا ہوا گوشت ڈال لیں گے اس میں۔ آئل میں اچھی سے فرائی کر لیں گے گوشت کو۔ یہ ٹماٹروں کا پیسٹ ڈالیں گے اس میں۔ اسے مسالے شامل کریں گے، آدھا چمچ مسٹرڈ پاؤڈر، آدھا چمچ ہلدی، پسا دھنیا ایک چمچ، کٹی ہوئی مرچیں ایک چمچ، نمک ایک چمچ، سرخ مرچ۔ مسالے کو اچھی طرح بھونیں گے۔ اتنا مسالے کو بھوننا ہے کہ اس کا جو اس میں ہم نے آئل ڈالا ہے وہ اوپر آ جائے۔ یہ دیکھیں مسالہ ہمارا کتنے اچھی طرح سے بھون رہا ہے، آہستہ آہستہ اس کا آئل اوپر آنے لگ گیا۔
یہ دیکھیں آئل اچھے سے ہمارا اوپر آ گئی ہے، اچھی طرح بھون گئے. اب اس میں ہم گوبھی شامل کریں گے. یہ گوبھی شامل کریں گے اس میں. یہ گوبھی کو مسالے میں اچھی طرح مکس کریں گے. گوبھی کو اچھے سے اس کے اندر بھونیں گے. یہ اچھے سے ہماری بھون گئی ہے گوبھی. اب ہلکی آنچ پہ اس کو دم لگا دیں گے. یہ گوبھی دیکھیں ہماری گل گئی ہے. اب فلیم کو تھوڑے اونچا کریں گے اور اس کو بھونیں گے. فلیم آپ نے میڈیم کر لینی ہے. گوبھی ہماری اچھے سے گل گئی ہے. یہ میڈیم فلیم پہ اس لیے تھوڑی دیر پکانا پڑتا ہے کہ سبزی جو ہے پانی چھوڑ دیتی ہے. اس کے پانی کو ذرا خشک کر لیں گے اچھی طرح. پانی خشک ہو جائے گا پھر اسے ہم ڈش آؤٹ کریں گے. یہ اسے ہم ڈش آؤٹ کر رہے ہیں. یہ ہمارا گوبھی گوشت تیار ہے. یہ اوپر سے گرم مسالہ ڈالیں گے پسا ہوا اس پہ. یہ دھنیا شامل کریں گے. یہ ہمارا مزیدار سا گوبھی گوشت تیار ہے. آپ بھی اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کریں اور مزے سے کھائیں. اور ہمیں اپنی دعا میں یاد رکھیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں. شکریہ.